راشد اشرف صاحب، ویلیو ورسٹی کی جانب سے آپ کا استقبال ہے. آج ہم اپنے سننے والوں کے ساتھ اے حمید صاحب کے کام کو یاد کر رہے ہیں، اور ان کے حوالے سے آپ ایک مستند نام ہیں کیونکہ آپ نے نہ صرف ان کو بہت عقیدت مندی کے ساتھ پڑھا ہے، آپ نے ان کے بارے میں تحقیق بھی کی ہے، اور پھر آپ کا کچھ ذاتی تعلق بھی ان سے رہا ہے، کچھ ملاقات آپ کی رہی. تو اس حوالے سے آپ ہمیں خود بتائیے سب سے پہلے کہ آپ کی دلچسپی کیسے پیدا ہوئی اے حمید صاحب سے، اور پھر آپ نے کیا کام کیا ان کے حوالے سے. جی بہت شکریہ آپ کا شارق صاحب. اے حمید صاحب سے وابستگی بچپن سے تھی، اور میں بھی ان لوگوں میں شامل تھا، ان لاکھوں لوگوں میں شامل تھا جو جنہوں نے اپنے بچپن میں اے حمید صاحب سے باقاعدہ آغاز کیا پڑھنے کا، اور چھوٹی چھوٹی کہانیاں جو فیروز سن سے شائع ہوا کرتی تھیں یہ 70 کی دہائی میں، اور یہ تب کی بات ہے جن کو ہم نے 80 کی دہائی میں پڑھا، اور اس میں موت کا تعاقب کا پورا سلسلہ تھا جس کے 3 کردار آج بھی لوگوں کے ذہن میں یقیناً سننے والوں کو یاد آ جائیں گے، امبر، ناگ اور ماریا. اس سلسلے کے 100 ناول لکھے گئے، پھر مزید 100 ناول واپسی کے سلسلے کے تحت تحریر کیے گئے، اور یہ حمید صاحب کا بہت بڑا کام تھا جس میں پوری ایک تاریخ جو ہے وہ ہمیں 5000 سال کی تاریخ وہ آسان سہل زبان میں بچوں کے لیے اور بڑے دلچسپ پیرائے میں یہ سامنے آتی، اور یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے. حال ہی میں ریڈنگز نام کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے، پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ شیخ غلام علی انسنز نے ان کو شائع کیا تھا، اور اب ریڈنگز کے تحت پہلے 10 ناول جو ہیں وہ دوبارہ سے شائع ہو گئے، اور یہ سلسلہ بھی آگے مزید چلے گا، یہ پورے 100 ناول جو ہیں وہ شائع کریں گے. تو یہ تعلق اے حمید صاحب سے بڑا گہرا اور انمٹ اس کے نقوش ہیں ذہن پہ، اور بچپن سے پڑھنے والا ظاہر ہے اس کی ایک خوش قسمتی بہت بڑی ہوتی ہے کہ اس کو لکھنے والے کی کہ اس کے قارئین کا حلقہ وسیع ہو، اس کو یہ خواہش یقیناً ہوتی ہے اور پڑھا جائے. تو میں سمجھتا ہوں اے حمید صاحب بہت خوش قسمت ادیب تھے، اور ان کو پڑھا گیا اور آج بھی پڑھا جا رہا ہے. اچھا، ان کے سوانح خاکے کے حوالے سے اگر ہم گفتگو کریں، جو کہ ہمارے علم میں ہے کہ 1928 میں ان کی امرتسر میں پیدائش ہوئی، اور اس کے بعد پھر وہ 7ویں اور 8ویں جماعت میں غالباً تھے، تو اس وقت تقسیم کا سلسلہ شروع ہوا اور پھر انہوں نے وہاں سے ہجرت کی. اس سلسلے میں ان کی کتابیں بھی بہت ہمیں ملتی ہیں، جیسے امرتسر کی یادیں ان کی بڑی مشہور کتاب ہے. تو اس کے بعد پھر وہ لاہور آ گئے، اور لاہور میں انہوں نے تقریباً اپنی عمر کا بیشتر حصہ لاہور میں ہی گزارا. تو وہاں سے آپ ذرا شروع کیجئے کہ ان کی جو تخلیقات ہیں اس پر کتنا گہرا اثر ہے ہجرت کا اور امرتسر کا اور لاہور کا. جی ہاں، یہ امرتسر سے تو وہ ساری زندگی باہر نہیں نکل سکے، وہ ایک ایسا تلسم تھا جس نے ان کو اپنے نرغے میں لیے رکھا اور آخری دم تک، اور وہ اس کو یاد کرتے رہے، کالم لکھتے رہے، اور باقاعدہ آغاز انہوں نے لکھنے کا 1948 میں کیا. پہلا افسانہ ان کا منزل منزل جب شائع ہوا تھا، اور یہ وہ افسانہ تھا جو رومانوی انداز میں لکھا گیا تھا، اور بڑی تیزی سے اس نے انداز تحریر کو پسند کیا گیا اور پڑھنے والوں کی توجہ اپنی جانب مبذول کی، اور دیکھتے دیکھتے بلکہ میں یہ یوں کہوں گا کہ راتوں رات وہ مقبول ہو گئے، اور پھر یہ سلسلہ تھما نہیں، وہ آگے بڑھتے رہے اور امرتسر ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا. لاہور شہر میں ایک تو ان کے خاندان کے وہ لوگ تھے جو امرتسر سے ہجرت کر کے آئے تھے، تو ان کو ان سے وہ رابطے میں رہتے تھے. پھر کچھ ان کے دوست تھے جو یہاں آ کے بن گئے، کچھ پرانے تھے، اکمل علیمی صاحب نے ان کو پھر بلا لیا تھا وائس آف امریکہ میں، وہ 2 سال انہوں نے گزارے، اور بڑی دلچسپ روداد بھی اس کی لکھی، کچھ اس میں افسانوی انداز بھی تھا لیکن کئی باتیں جو تھیں وہ سچی تھیں. تو امرتسر کا ذکر تو ان کی تحریروں میں ہمیشہ رہا. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ ان کی سوانح عمری، دیکھیے سوانح عمری جو ہے نا خود نوشت باقاعدہ تو وہ لکھ رہے تھے، چھوڑ آئے ہم وہ گلیاں، یہ انہوں نے لکھنی شروع کی تھی، تھوڑی سی لکھی تھی، بہت کم چند صفحات، اور پھر ان کا انتقال ہو گیا. اور یہ بڑی بدقسمتی ہے بہرحال ہماری کہ یہ تحریر کتابی شکل میں نہیں آ سکی، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ خود نوشت وہ بالکل نہیں لکھ پائے تھے. وہ اس سے پہلے، یعنی ہم جو ایک ہم کہتے ہیں کہ خود نوشت آپ بیتی یا سوانح عمری تو یا یادداشتیں، یہ مختلف نام دیے ہیں جن لوگوں نے تحقیق کی ہے اس پہ اور جو پی ایچ ڈی کی ڈگریاں لی ہیں اور بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں انہوں نے، لیکن بات ایک ہی ہے تقریباً گھما پھرا کے. ایک اس میں اور بھی ایک صنف ادب ہے جس کو سوانح ناول کہا جاتا ہے،
احمد بشیر نے لکھا، ظفر اللہ پوشنی صاحب جو رابر پنڈی سازش کیس میں دھر لیے گئے تھے فیض صاحب کے ساتھ، انہوں نے لکھا، اور بھی کئی مثالیں ہیں. تو ایک حمید صاحب کا بھی اس میں ہے، وہ ہے ڈربے. یہ 50 کی دہائی میں شائع ہوا تھا، پھر اس کے بعد 1960 میں اس کا دوسرا نسخہ ایڈیشن سامنے آیا، بے حد دلچسپ ہے. اس کو ان کا سوانح ناول کہا جاتا ہے، اور یادداشتوں کا مجموعہ جو ہے وہ ہے امرتسر کی یادیں. اب امرتسر کی یادیں جو ہے اس میں سب کچھ ملے گا آپ کو، اس میں اس کے کردار، سانس لیتے ہوئے چلتے ہیں، آپ اس کا مطالعہ کریں تو ایسا معلوم ہوگا کہ وہ گویا کوئی زندہ کردار ہے اور زندہ تھے، اور اس کو انہوں نے گویا دوبارہ نئی زندگی بخش دی. امرتسر کی یادیں ان کی خود نوشت سوانح عمری بلا شبہ بلا مبالغہ کہی جا سکتی ہے، اور ڈربے ان کا سوانح ناول کہا جا سکتا ہے. اور اس کا ہمیں آخری عمر میں، یعنی آخری چند برسوں میں، وہ نوائے وقت کے لیے کالم لکھ رہے تھے، اور بڑی باقاعدگی سے لکھ رہے تھے، بارش، سماوار اور خوشبو کے عنوان سے. تو وہ ان کالمز کا ایک ہی مجموعہ مقبول اکیڈمی لاہور سے شائع ہوا 2008 میں، اس کے بعد شائع نہیں ہوا. اب تازہ ترین اطلاع یہ ہے جو ان کے اہل خانہ سے ملی ہے، وہ یہ ہے کہ سنگ میل پبلیکیشنز جو بہت بڑا ادارہ ہے لاہور کا، اس سے وہ تمام کالمز جو ہیں وہ کتابی شکل میں شائع ہوں گے عنقریب. کمپوزنگ کے مراحل سے وہ گزر رہا ہے سارا معاملہ، کالم لکھنے کا، پر ان کی توجہ ساری مرکوز رہی، اور ان کالمز میں بھی وہ گاہے بگاہے اگر اس کا اگر آپ مطالعہ کریں تو وہی پرانی نوسٹیلجیا جس کو کہتے ہیں وہ سامنے آتا ہے، وہی ساری امرتسر کی باتیں، پھر لاہور کی باتیں. امرتسر کی یادیں جو ہیں اس کو بھی گاہے گاہے دہرایا انہوں نے، اور پھر لاہور جو ان کے رچ بس گیا تھا اور ان کی روح میں اتر گیا تھا، اور وہ شہر، اس کی بود و باش، اس کو سب بڑی تیزی سے انہوں نے اپنا لیا اور اسی کے ہو کے رہ گئے. پاکٹی ہاؤس کے قصے، زمانے میں ترقی پسند جو ادیبوں کی محفلیں ہوا کرتی تھیں، اور پھر لاہور کے بڑے بڑے پرانے ہوٹل، لاہور کے تکیے، لاہور کے پہلوان، لاہور کے اکھاڑے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنا خوبصورت انداز، جتنے خوبصورت اور دلکش انداز میں حمید صاحب نے لکھا ہے ان تمام چیزوں کو، اور پرانی پرانی باتوں کو لکھا ہے، پرانی یادوں کو محفوظ کر دیا ہے، لکھا ہے اور بھی لوگوں نے، لیکن ان کا، حمید صاحب کا انداز جو ہے وہ سب سے مختلف نظر آتا ہے. دیگر لکھنے والوں میں یونس ادیب صاحب بھی ہیں، یونس ادیب سے بلکہ لکھوانے والے اے حمید ہی تھے، اور اس بات کا اعتراف بھی انہوں نے کیا کہ اے حمید صاحب نے ان کو اس طرف مائل کیا، وہ بھی ایک چیز محفوظ ہو گئی. آغا اشرف بھی ایک بڑے لکھنے والے گزرے اپنے زمانے کے، انہوں نے بھی یاد کیا، لیکن حمید صاحب کے انداز میں ایک بڑی چلبلا پن تھا. وہ سب ہم اس کے اسیر تھے پڑھنے والے، اور آج بھی وہ یاد کرتے ہیں لوگ ان کو، تو یہ ان کا خاصا رہا. اچھا، اپنے کچھ دوستوں کے حوالے سے بھی انہوں نے کچھ تحریریں لکھی ہیں، جیسے ایک کتاب ان کی میرے ذہن پر نقش ہے، اور وہ ہے ابن انشاء کے حوالے سے. اور پھر مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ ان کا تعلق اشفاق احمد صاحب سے بھی بہت گہرا تھا، تو اس حوالے سے کچھ ہمیں بتائیے آپ. جناب، یہ بات بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، جو جن لوگوں پہ انہوں نے لکھا اس میں کہنے کو تو لاہور کے تمام بڑے ادیب اور شاعر تھے، ادم تھے، محمد نظیم قاسمی، فیض صاحب تھے، اور چاند چہرے ان کی کتاب ہے، سنگ دوست ان کی کتاب ہے حمید صاحب کی، پھر اس کے بعد آخر میں گلستان ادب کی سنہری یادیں، وہ بھی تذکروں اور خاکوں سے پر ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ دو شخصیات ایسی ہیں جن کے خاکوں کو انہوں نے پھیلا کے اور پوری ایک کتاب کی شکل دی، ایک ابن انشاء اور دوسرے اشفاق احمد. اشفاق احمد صاحب پہ بھی کتاب بڑی دلچسپ ہے، لیکن اشفاق صاحب پہ لکھنے والے اور بھی ہیں، لیکن ابن انشاء پہ کسی نے اس انداز میں نہیں لکھا. جو یادیں ان کی ان سے ان کے ساتھ تھیں، جتنی گہری دوستی تھی، اور یہ دوستی 1947 میں شروع ہوئی تھی. عارف عبد المتین تھے، اس میں احمد راہی تھے، ساحر لدھیانوی تھے، ابراہیم جلیس تھے، یہ سارے لوگ ہم نوالا ہم پیالہ تھے، اور اس میں ابن انشاء بھی شامل تھے. ابن انشاء کھلا نہیں کرتے تھے سب پہ، اور وہ ایک خاص ان کا جیپا جیپا سا شرمیلا سا انداز ہوتا تھا، لیکن اے حمید صاحب کے بہت نزدیک آ گئے تھے. اور کتاب جو ہے، جس آپ کتاب کی بات کر رہے ہیں، یہ ان کے انتقال کے، یعنی کہ انشا جی کے انتقال کے بعد حمید صاحب نے لکھی تھی، اس کا نام تھا ابن انشاء یادیں باتیں بہار خزاں، اور 1979 میں شیخ غلام علی انصار نے اس کو چھاپا تھا، اور یہ بڑی دلچسپ کتاب ہے.